بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اپنی توفیقات اور اپنے لطف میں شامل کیا اور ہم اس کی عبادت کی کوشش بھی کر رہے ہیں, اس کے دین کو سمجھنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں, اور یہ بہت بڑی سعادت ہے اور اس پر جتنا شکر کریں ہم کم ہیں. پالنے والے تو ہمیں اپنی اس نعمت پر شکر کی توفیق عطا فرما اور بہتر طریقے سے دین میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرما. درود پڑھ دیں محمد و آل محمد. سورۃ تحریم کی تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَعَارَضَ عَنْ بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا قَالَ نَبَّأَنِيَ الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ إِن تَتُوبَا إِلَى اللَّهِ فَقَدْ شَغَلَتْ قُلُوبُكُمَا وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرًا. دو آیت کا ترجمہ کرتا ہوں تاکہ تلاوت قرآن مجید کے شرف کے ساتھ ساتھ ترجمے کا بھی شرف حاصل ہوتا رہے, اور پھر کل کی جو گفتگو باقی ہے اس کو پورا کروں گا اور پھر آگے بڑھوں گا. اور اس وقت کو یاد کیجئے کہ جب حضرت رسول اکرم نے اپنا ایک راز اپنی بیویوں میں سے بعض کو بتلایا, لیکن جب اس نے راز کو افشا کر دیا تو خدا نے پیغمبر کو اس سے آگاہ کیا, اور پیغمبر نے اس کا ایک حصہ تو اس سے بیان کیا اور ایک حصہ بیان نہ کیا. جب پیغمبر نے اپنی بیوی کو اس کی خبر دی تو اس نے کہا کہ آپ کو اس بات سے کس نے آگاہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ علیم اور خبیر خدا نے مجھے اس بات سے آگاہ کیا ہے. اگر تم دونوں اپنے فعل سے توبہ کر لو تو اس میں تمہارا نفع ہے, یہ ہے بریکٹ کے ترجمہ, کیونکہ تمہارے دل حق سے پھر گئے ہیں, اور اگر تم دونوں اس کے برخلاف ایک دوسرے کی مدد کرتی رہو گی تب بھی تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو گے, یعنی رسول اللہ کا, کیونکہ نہ اس کا مددگار ہے اور اسی طرح معذرت کے ساتھ کیونکہ اللہ اس کا مددگار ہے اور اسی طرح جبرائیل اور صالح مومنین اور اس کے علاوہ تمام فرشتے بھی رسول اللہ کی مدد کے لیے تشریف رکھتے ہیں. ہم نے گفتگو یہاں تک کی کہ اللہ کے حبیب کی بعض زوجات کا ذکر کیا آپ کے سامنے, اور آج انشاءاللہ اس ذکر کو پورا کر لیں گے تاکہ پھر آگے بڑھ سکیں. ہم نے ام المومنین خدیجہ کا ذکر کیا, سودا کا ذکر کیا, اور جناب عائشہ کا ذکر کیا, اور وہیں پر گفتگو ہماری رک گئی تھی. اب ہم جناب ام المومنین حضرت حفصہ کا بھی ذکر کریں گے. جناب حفصہ حضرت عمر کی بیٹی تھی, اور اس واقعے میں جو قرآن مجید نے واضح طور پر کہا کہ اگر تم دونوں, مراد جناب عائشہ بھی ہیں اور جناب حفصہ بھی ہیں. جناب حفصہ جو ہے حضرت عمر کی صاحبزادی ہیں, آپ کی شادی پہلے ایک اور شخص سے ہوئی تھی. جب یہ مہاجر ہجرت کر کے حبشہ گئے, وہاں سے پھر واپس آئے, اور بدر کے مہاجرین میں بھی یہ شامل ہوتی ہیں. ان کے شوہر غزوہ احد کے بعد ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا, آپ بیوہ ہو گئیں, تو حضرت عمر نے حضرت ابوبکر اور عثمان سے کہا کہ آپ ان سے حق کر لیں. آگے آ جائیں, تھوڑا آگے آ جائیں. انہوں نے کہا کہ یہ تو میرے ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. اب کیوں ممکن نہیں ہمیں نہیں پتہ. اور بالآخر جس طرح سے جناب عائشہ حضور اکرم کے عہد میں آ گئیں, جناب حفصہ بھی حضور اکرم کے عہد میں آ گئیں, اور پھر وہ واقعہ پیش آیا جس پر ہم گفتگو کر رہے ہیں. بعض جگہوں پر یہ بھی آتا ہے کہ حضور اکرم نے آپ کو طلاق دی. ایک ایک
تفسیر کبیر میں بھی آیا ہے, تفسیر خمیس میں بھی آیا ہے. ہم اس کو نہیں سمجھتے کہ ایسی بات ہے, لیکن بعض تفسیروں میں آیا ہے کہ حضور اکرم نے جناب حفصہ کو طلاق دی تھی. اور اس طلاق کے بعد حضرت عمر کا یہ بیان آیا کہ اگر آل خطاب میں کوئی خیر و خوبی ہوتی تو رسول اللہ میری بیٹی کو طلاق نہ دیتے. یہ مسند احمد ابن حنبل میں بھی موجود ہے, لیکن ہم پھر بھی اس کے بارے میں اس طرح سے بات نہیں کرتے ہیں. ہم یہ جانتے ہیں کہ دو بیویاں رسول اکرم کی بیویوں میں سے تھیں. اور آپ کی تقریباً 60 سال کی عمر میں انتقال ہوا, اور جناب حفصہ سے بھی صرف 60 حدیثیں مروی. اس کے بعد ام المومنین زینب, دو زینب ہیں, ایک زینب خزیمہ ہے اور ایک زینب بنت جہش ہیں. دونوں کا ذکر میں کرتا ہوں. پنکھا کھول دیجئے تاکہ تھوڑی سی گرمی کو برداشت کرنے کی طاقت کم ہے آج کل. پنکھا کھول دیں پلیز. ایک درود بھی پڑھ دیں محمد و آل محمد. ہماری کوشش تھی کہ بہتر کریں, لیکن تھوڑا تجربہ کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے. انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. جناب ام المومن زینب بنت خزیمہ جو ہیں, آپ جناب طفیل ابن حارث ابن عبد المطلب کے نکاح میں تھیں, لیکن طفیل نے جو ہے طفیل ابن حارث ابن عبد المطلب نے طلاق دے دی. تو آپ نے حارث کے بھائی عبیدہ سے نکاح کر لیا. عبیدہ غزوہ بدر میں شہید ہو گئے, تو آپ نے عبداللہ ابن جہش کے عقد میں آ گئیں. جب وہ بھی جنگ احد میں شہید ہو گئے, تو ماہ رمضان 3 ہجری میں آن حضرت نے آپ سے نکاح کیا. آپ تقریباً 8 مہینے حضرت کے گھر میں رہیں, اور اس کے بعد آپ کا انتقال ہو گیا. اور یہی وہ خاتون ہیں کہ جو رسول اکرم کی زندگی میں جناب خدیجہ کے بعد انتقال کیا, باقی سب رسول اکرم کی زندگی کے بعد بھی زندہ رہی ہیں. یہ نہیں بتایا کہ ان سے کتنی حدیثیں نقل ہوئی ہیں, لیکن کیونکہ 8 مہینے سے زیادہ زندگی نہیں گزاری ہے, اس وجہ سے کچھ زیادہ حدیثیں ہمیں نہیں ملی ہیں. اس کے بعد ام المومنین حضرت ام سلمہ ابن سہل کا ذکر آتا ہے. جناب ام سلمہ ابن سہل جو ہیں, ان کا اصل نام ہند تھا, ہے نون دال. جناب عاتقہ بنت عبد المطلب کے بطن سے سہل ابن مغیرہ ابن عبداللہ مخزومی کی صاحبزادی تھی. آپ کی پہلی شادی جناب ابو سلمہ سے ہوئی, جو عبداللہ کے بیٹے تھے, اور ان سے آپ کے 4 بیٹے ہوئے, 4 بچے ہوئے, عمر, عمر, درہ, سلمہ اور زینب. 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں. آپ دونوں ہجرتوں میں, حبشہ والی ہجرت میں بھی شامل تھیں اور مدینہ والی ہجرت میں بھی شامل تھیں. ابو سلمہ کی وفات جو ہے, یعنی ان کے پہلے شوہر کی وفات جو ہے, وہ احد میں زخمی ہوئے تھے, اور کچھ عرصے تک زخمی رہے اور پھر انتقال کر کے شہادت پا گئے. تو ان کے بیوہ ہونے پر حضرت ابو بکر اور حضرت عمر دونوں نے ان سے عقد کی خواہش کی. وہاں پر تھا کہ وہ کہتے رہے اور انہوں نے منع کیا, یہاں پر ہے کہ دونوں نے یہ خواہش رکھی. کہ اور یہ دونوں بزرگان جو ہیں وہ ہیں کہ جو جناب زہرہ سے بھی عقد کے خواہش مند تھے, لیکن ظاہر ہے کہ اس عقد کی طرف آگے نہیں بڑھ سکتے تھے. اس کے بعد شوال 4 ہجری میں آپ کو حضور اکرم نے اپنی زوجیت میں لیا, اور آپ رسول اکرم کی غم غسار اور بہت ہی مخلص بیویوں میں سے تھیں, اور بہت ہی ہمدردی رکھتی تھیں. اور اسی لیے حضور اکرم نے اپنی زندگی میں کسی کو بھی کربلا کے واقعے بارے میں اس طرح سے خبر نہیں دی جس طرح سے جناب ام سلمہ کو دی تھی, اور حتیٰ آپ کو خاک دی تھی. اور اس خاک کے سلسلے میں فرمایا تھا کہ جب یہ خاک لال ہو جائے تو جان لینا کہ میرا بیٹا حسین شہید ہو گیا. یعنی اتنی امانت گزار اور اتنی اہمیت رکھتی تھی کہ حضور اکرم نے آپ پر بھروسہ کیا, آپ کا احکام کیا. آپ کا انتقال تقریباً کربلا کے واقعے کے بعد ہی ہو گئی, اس غم کو برداشت نہیں کر سکی. اور آپ کی رحلت کے وقت آپ کی عمر تقریباً 80s میں بتائی جاتی ہیں, 83-84 ایئرس, اور جنت البقیع میں دفن ہے. اور آپ سے 378 حدیثیں جو ہیں وہ بیان کی گئیں. اس کے بعد ام المومنین جناب زینب بنت جہش ہے. آپ کا اصل نام برہ تھا, اور حضور اکرم نے آپ کا نام زینب عنوان کے طور پر رکھا تھا, اور ام حکم جو ہے آپ کا لقب بھی تھا. آپ کی ماں جو ہیں ان کا نام امیمہ بنت عبد المطلب تھا.
आपका पहला निकाह जनाब ज़ैद इब्न हारिसा से हुआ, लेकिन दोनों के मिजाज नहीं मिलते थे तो जुदाई हो गई, जनाब ज़ैद ने तलाक दे दी। इसके बाद सन 5 हिजरी में हुजूर अकरम ने आपसे शादी की। आपसे शादी के बारे में वाक़यात मौजूद हैं और यहाँ पर इस चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाई थी कि ज़ैद को हजरत अकरम को हुजूर अकरम से बहुत नज़दीकी थी, तो लोग ये समझने लगे कि ज़ैद रसूल अकरम का बेटा है। और उसके बाद जनाब ज़ैनब से जब शादी हुई तो इसको बहुत बुरा समझा जाने लगा। इस पर मैं ज़्यादा मुफसल बात नहीं करूँगा, माहौल नहीं है ऐसा, लेकिन मुसलमानों की तारीख में बाज़ मरतबा बाज़ चीज़ें ऐसी लिख दी गई हैं कि जो हुजूर अकरम की शान में नहीं थी। हम उस तारीख को कबूल नहीं करते हैं कि जिसमें हुजूर अकरम की शान में ज़र्रा बराबर भी गुस्ताखी या खुदा न खास्ता ऐसी चीज़ मौजूद हो जो उनके शान में, क्योंकि हुजूर अकरम की ज़ात से ऐसी चीज़ों की तवक्को नहीं की जाती, लेकिन लिखने वालों ने लिख लिया। बिलाखिर जनाब ज़ैनब से आपने शादी की और जनाब ज़ैनब क्या कहते हैं ने इस हक़ को कबूल किया, और इस मौके पर जनाब ज़ैनब से शादी के मौके पर पर्दे की आयतें नाजिल हुईं, जो किसी और मौके पर इंशाल्लाह आपको बयान करेंगे। यहाँ पर ख़ुद जनाब आयशा का एक बयान है कि हुज़ूर अकरम की ज़ौजात में यानी हम में से सबसे ज़्यादा मुत्तकी और परहेज़गार और शरीफ उन्नफ्स, और बड़ी तारीफ़ें लिखी हैं, उनमें जनाब ज़ैनब बिनत जहश से बढ़ के कोई नहीं था। आप तकरीबन 20 या 21 हिजरी में आपका इंतकाल हुआ और आप भी बकी में दफन हैं। हुजूर अकरम के साथ 5 हिजरी से विसाल हुजूर अकरम तक आपके साथ थी और आपसे सिर्फ और सिर्फ 11 हदीसें नकल की गईं। ये मैं हदीसों के उनवान इसलिए बता रहा हूँ कि आपको अंदाज़ा रहे कि जो घर में होती हैं और मुसलसल हुजूर अकरम के पास होती हैं, वो भी कभी 6 हदीसें उनसे नकल हुई, कभी 11 हदीसें नकल हुई, और कभी कभार किसी से हज़ारों नकल हो जाती हैं। उम्मुल मोमिनीन जुवैरा बिनत हारिस बिनत अबू ज़रार, आप ज़ुल शिक्र इब्ने मसाफ़े इब्ने सफ़ान की बीवी थी। जब वो जंग मरीसा में मारे गए तो हज़रत ने माह रमज़ान 6 हिजरी में आपसे अक़्द किया और आप भी तकरीबन 55-56 हिजरी में इंतकाल कर गईं, और उस वक्त आपकी एज 65 ईयर्स की थी। अगली हैं उम्मुल मोमिनीन हबीबा बिनत अबू सुफियान, असल नाम रमला या हिंद था, और आप सफ़िया बिनत अबुल आस इबन उमैया की बेटी थी जो हज़रत उस्मान की फूफी भी थी। आपका निकाह पहले अब्दुल्ला उबैदुल्ला इब्ने जहिश असदी से हुआ और इस्लाम कबूल करने के बाद आप हिजरत करके तशरीफ़ ले गईं हबशा। आपके वतन से एक बेटी पैदा हुई जिसका नाम हबीबा था, और क्योंकि आपके शौहर हबशा में जब गए तो उबैदुल्ला ने इस्लाम छोड़ा और मसीहत कबूल किया, वो वहीं पर मर गया। और उसके बाद जनाब उम्मे हबीबा जो हैं वो वापस मदीना तशरीफ़ ले आईं, और उसके बाद जो है 6 हिजरी में जनाब जब रसूल अकरम ने वो वहीं पर थी और रसूल अकरम ने अग़्द का पैगाम भिजवाया जनाब उम्मे हबीबा के लिए हबशा के बादशाह को। हबशा के बादशाह ने उनको बुलाया। हबशा के बादशाह के बारे में बताते चलूं कि अजीब शख्सियत थी। जब मुसलमान वहाँ पहुँचे तो कुछ कुफार मक्का भी वहाँ पर पहुँचे जो बाद में फिर मुसलमान हो गए थे, और मक्का के बाद फतेह मक्का के बाद मुसलमान हुए थे। तो ये जब काफ़िला वहाँ पहुँचा है तो मक्के के कुछ लोग भी वहाँ पर पहुँच गए, और वहाँ पहुँचने के बाद उन्होंने हबशा के बादशाह नज्जाशी को बहुत ज़्यादा ट्राई किया कि मुनरिफ़ करें और बताएं कि ये लोग फितने फसाद वाले हैं और तुम्हारी हुकूमत भी ख़त्म कर देंगे। नज्जाशी को अबरहे का वाक़या पूरी तरह से पता था, और अबरहे के वाक़े से उसने सोचा था कि मैं देखूंगा कि ये वाक़या किस चीज़ की तरफ ले जाता है। अच्छा, उस ज़माने में काहिनीन और दूसरे लोग हुआ करते थे और वो लोग ख़बरें भी दिया करते थे। जब ये काफ़िला वहाँ पर पहुँचा है, जनाब जाफ़र तैयार भी तशरीफ़ ले गए, तो वहाँ पर उसने एक गुफ्तगू रखी, कहा ठीक है आ जाओ, तुम मक्का से कुफ्फार आए हो, तुम भी गुफ्तगू करो और तुम लोग आए हो गुफ्तगू करो। जब गुफ्तगू की तो उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए और उसने ईमान कबूल किया। अब ज़ाहिरन कोई जुमला नहीं मिलता है कि उसने वो कलमा पढ़ा, लेकिन इनका बड़ा एहतराम किया, इनको वीआईपी ट्रीटमेंट दी,
क्या कहते हैं प्रेसिडेंशियल प्रोटोकॉल दिया और बड़ी इज्जत से रखा, उस पर वो बड़े नाराज़ होकर चले गए थे। अब शाह की हिजरत का भी पूरा एक वाक़या, कभी कोई बात आएगी तो इंशाल्लाह बताऊँगा। यहाँ पर जनाब रसूल अकरम ने उनको पैगाम भेजा, उम्मे हबीबा उस पैगाम को कबूल करती है, पैगाम भेजवाती हैं, अक़्द हो जाता है और 7 हिजरी में फिर मदीना तशरीफ़ लाती हैं और हज़रत रसूल अकरम की ज़ौजियत में तशरीफ़ रखती हैं। तारीख़ में है कि आपका विसाल 44 हिजरी में हुआ और 65 हदीसें आपसे बयान की गई हैं। अगली हैं उम्मुल मोमिनीन सफ़िया बिन तहाई इब्न अख्तब। आप यहूदी कबीले बनी नज़ैर से थी। यहाँ एक नुक्ता और भी अर्ज़ करता चलूँ कि इस बात की तरफ हम थोड़ी कम तवज्जो करते हैं कि सबसे पहले रसूल अकरम को मक्का में जिन लोगों ने कबूल किया ये अक्सर वो लोग थे जो मसीही थे। मक्का में भी अलग अलग लोग रहते थे, जो मसीही थे वो रसूल अकरम का बयान फौरी तौर पर कबूल कर रहे थे, लेकिन अबू जहल और अबू लहाब जैसे लोग इस बयान को कबूल नहीं करते थे। और ये अबू लहाब और अबू जहल को जो चचा कहा जाता है, ऐसा कोई रिश्ता रसूल अकरम से नहीं था, इसलिए कि जनाब अब्दुल मुत्तलिब की नस्ल जो है वो सब पाक व पाकीज़ा थी और उसमें इस तरह के कोई शख्सियत या फ़र्द नहीं था। अगर किसी के बारे में कुछ बातें आती हैं तो वो तारीख़ के कुछ मसाइल हैं जिसकी वजह से आती है, वरना अल्हम्दुलिल्लाह जनाब अब्दुल मुत्तलिब के ख़ानदान में पाक और पाकीज़ा शख्सियतें पैदा हो रही थी। और यहाँ पर ये जो बात बयान की जा रही है कि यहूदी जो मदीना में थे वो भी सारे बुरे नहीं थे, बल्कि उन्होंने तो 2 कबीलों के साथ साथ यहूदियों ने भी हुजूर अकरम को वेलकम किया था और बहुत से यहूदियों ने इस्लाम भी कबूल किया। वो तो एक यहूदियों का टोला, जैसे हर मज़हब हर ग्रोह में एक टोला होता ही है कि जिसके मफादात को ठेस पहुँचते तो वो शोर मचाते हैं। तो यहाँ पर वो जो पूरा वाक़या हुआ कि यहूदियों ने पैमान तोड़ा और उसके बाद पूरी एक जंग वाक़ हुई और यहूदियों को मदीना से निकाल दिया गया, तो वो जो मुसलमान हो गए थे यहूदी वो इब्तिदा से रसूल अकरम को वेलकम करते थे, उनकी बातें सुनते थे, उनसे बैठ के गुफ्तगू करते थे। इसलिए तमाम यहूदियों और तमाम मसीहों को हम उस ज़माने के वो नहीं कर सकते कि ये सारे ही ख़राब थे, बल्कि बहुत ही बेहतर लोग थे। हाँ, नसारा नजरान जो आए थे वो भी, क्योंकि उनके VIPs आए थे और उन्होंने था कि अगर हम इसको मान लेते हैं तो हमारी वो हैसियत तो बाकी नहीं रहेगी, इसलिए कि मसलन उस मज़हब के इतने बड़े बड़े काहिन, मसलन पोप आज मुसलमान हो जाए तो हमारा मुश्तहिद तो नहीं बनेगा ना, वो क्या बनेगा, एक आम मुसलमान। फिर अपनी तहकीक करे और आगे बढ़े, एहतराम उसका ज़रूरी। मुसलमानों ने जो एक बहुत बड़ी गलती की है और जिसका नोट होना बहुत ज़रूरी है, वो ये कि मुसलमानों ने जो यहूदी उस ज़माने के बड़े थे जिन्होंने रसूल अकरम के ज़माने में ईमान कबूल नहीं किया था, बाद में ईमान कबूल किया, अब बाद के लोग मोहतरमीन हो गए। अब जब यहूदी मुसलमान वो वाले रसूल अकरम के बाद वाले मुसलमान हुए तो इन यहूदी मुल्लाओं को इन्होंने एहतराम दिया और यहाँ तक एहतराम दिया कि अब कुरान की तफसीर जो है इनसे कराते थे। यहाँ तक रहा कि मौला कायनात एक मरतबा तशरीफ़ फरमाते और इन्हीं का एक, अब वो नाम लेते हुए इसलिए मुश्किल होती है कि फिर वो कहेंगे भाई ये तो हमारे मोहतरमीन को इस तरह से कहा जा रहा है और हमारे लिए मुश्किल है, वो तफसीर कर रहा था और तशरीह कर रहा था, उसमें मौला कायनात खड़े हो गए, बोला ये तो तुम अपने यहूदी मज़हब की तशरीह कर रहे हो। तो किसी ने उठ के कहा कि अली तुमने रसूल अकरम की वो हदीस नहीं सुनी। कि क्या हदीस? कहा कि अगर कुरान की तशरीह करनी हो तो यहूदी की किताबों से तशरीह करो। क्या करना है? कुरान की तफसीर और जिसको छोड़ के गए किताब अल्लाह व इतरती अहल बैती को छोड़ दिया है, ये खामोखा मसाइल नहीं पैदा हुए हैं। वहाँ पर ये हदीस मौजूद है, यानी हदीस बयान की गई कि यहूदियों से इनकी तशरीह लो और इनकी, इसी वजह से आज देखते हैं आज हमारी बहुत सी किताब कुरान की तफसीरों में यहूदियों की तफसीरें हमारे यहाँ मौजूद हैं और हत्ता बाज़ मरतबा तारीख़ में हमारे लोगों ने भी गलतियां कर डाली हैं। और ये वजह ये थी कि जो उनके नामयाद स्कॉलर्स मुसलमान हुए थे वो बैठ के कुरान की तशरीह करते थे और कुरान की तशरीह में जब यहूदियों की बात आती थी तो वो अपने वाक़यात को लाकर इसमें डाल देते थे और समझते थे कि जनाब ये बहुत बड़ा काम हो गया। भारत
میں نے یہ بات اس لیے بتائی کہ ام المومنین صفیہ بنت حی ابن اختب جو ہیں یہ یہودی قبیلے سے تھی کہ جو مسلمان ہو گئے تھے, اور جناب صفیہ کا نسب جو ہے حضرت ہارون علیہ السلام سے جا کے ملتا ہے, تاریخ میں سے لکھا ہے. آپ کی پہلے شادی ہوئی, اور جب کنانہ جنگ خیبر میں مارا گیا اور قید ہو کر یہودی, اور آپ قید ہو کر آئیں تو رسول اکرم نے آپ سے آغاز فرمایا اور زوجیت جو ہے اختیار کی. آپ کم سن ترین زوجہ تھی رسول اکرم کی, 17 سال آپ کی ایج تھی, اور دو خواتین جو ہیں وہ آپ کو بہت ستاتی تھیں, اور اس کی وجہ سے بڑی پریشانی ہوتی تھی ان کو, لیکن کیا کریں کہ رسول اکرم بھی ان کو ساتھ لے کر چلتے تھے, اور جناب صفیہ کی خاصی اپنی جگہ اہمیت تھی. آپ کی وفات 52 ایج میں ہوئی, اور آپ سے صرف 10 حدیثیں نقل کی گئی ہیں. ایک درود اور پڑھ دیں محمد والے. اس کے بعد ہیں ام المومنین بنت میمونہ بنت حارث ابن حزم, آپ کا نام بھی برہ تھا اور حضور اکرم نے بدل کے پھر میمونہ رکھا. آپ کی والدہ ہند بنت عوف ابن زہیر ابن حرب ابن بنی حمید یا بنی کنانہ سے تھیں, یعنی یہ بھی یہودی بیس کی تھیں. آپ کے پہلے عمر شوہر آپ کے پہلے شوہر عمیس ابن خسمہ تھے, جس میں اسما بنت عمیس بھی تھیں جو پہلے جناب جعفر کی زوجہ تھیں, اور اس کے بعد جناب ابو بکر کی زوجہ ہوئے جناب حضرت علی آپ کی بہن. آپ کی دوسری بہن یعنی جناب سلمہ ابن عمیس تھیں جو حضرت حمزہ کی زوجیت میں تھیں, اور تیسری زینب بنت عمیس تھیں جو شداد ابن ہادی کی بیوی تھیں. میمونہ, ام الفضل اور ام خالد یہ تینوں بہنیں اپنی ماں کے دوسرے شوہر حارث سے تھیں, اور پھر پوری تاریخ بیان کرتے ہیں اس کا بھی ہمیں فائدہ نہیں ہے. آپ رسول اکرم کی زوجیت میں داخل ہو گئیں, رسول اکرم نے آپ کو اپنا زوجہ بنایا, اور تقریباً 51 ایئرس کی ایج میں آپ کا انتقال ہوا, اور آپ سے اونلی 76 حدیثیں نقل کی گئی ہیں. اب یہاں پر ہمیں سمری مل جاتی ہے کہ آپ کی کل 11 زوجیت تھیں, زوجات تھیں. جب تک جناب خدیجہ آپ کی زوجیت میں تھی تب تک کسی اور کے ساتھ آپ نے ازدواج نہیں کیا. جناب خدیجہ کے بعد پھر سلسلہ شروع ہوا, اور تاریخ میں ازواج کے بارے میں بہت سی چیزیں جو ہیں مخلوط کر دی گئی ہیں, جس کی وجہ سے بعض مرتبہ اس بات کو اطمینان کرنا کہ یہ بات اسی خاتون سے ہے یا یہ بات اسی خاتون سے, ہمارے لیے بہت مشکل ہے. لیکن ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ بعض زوجات نے رسول اکرم کا بہت ساتھ دیا, اور بعض زوجات نے رسول اکرم کا بہت زیادہ ساتھ نہیں دیا, اور ہم ملاک بناتے ہیں کہ کس نے جناب زہرا سے صحیح طرح سے ڈیل کیا اور کس نے جناب زہرا سے صحیح طرح سے ڈیل نہیں کیا. اس لیے کہ پورے زمانے میں ہجرت سے لے کر تو وصال رسول اکرم تک رسول کی ایک ہی چہیتی بیٹی تھی, اور وہی زندہ تھی اور وہی ملاک تھی, اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جناب زہرا کو جب ہم دیکھتے تھے تو ان کی چال ڈھال اور ان کا طریقہ دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا تھا, اگر چادر پہنی ہوتی تو جب ازواج متعارف فرماتی ہیں تو ایسا لگتا تھا کہ رسول اکرم خود بالمشافہ تشریف لا رہے. درود پڑھ دیں محمد. آپ کی چار کنیزیں تھیں, ماریا قبطیہ بنت شمعون, ریحانہ بنت زید ابن عمر ابن بنی نذیر, اور زینب بنت جہش نے آپ کو ایک کنیز تحفے میں دی تھی, اور جمیلہ نامی ایک اور کنیز تھی جو قید ہو کر آئی تھی اور جو رسول اکرم کی کنیزی میں موجود تھی. ہم یہاں پر اب اس سے آگے زیادہ گفتگو نہیں کرتے, لیکن ہم صرف اتنا جانتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عق کے بعد بہت سی زوجات نے رسول اکرم کا بہت اچھی طرح سے ساتھ دیا, اور بہت سی زوجات نے بہت مناسب طریقے سے ساتھ نہیں دیا, اور جس کی وجہ سے قرآن مجید بعض مرتبہ ارشاد فرماتا ہے, اور جب اب میں ترجمہ کرتا ہوں اس شرح کے بعد ترجمہ سنیں تو آپ کے ذہن فوراً وہاں پہنچ جائیں گے جہاں مجھے لے جانا ہے. اور اس وقت کو یاد کرو کہ جب پیغمبر نے اپنا اعتراض اپنی بیویوں میں سے بعض کو بتلایا, میں نے عرض کیا تھا واقعہ بتا دیا, اب حضور اکرم نے ایک سے کہا کہ میں تمہیں بتا رہا ہوں, اور تھوڑا دو چیزیں تھیں, ایک چیز کو بیان کیا اور کہا کہ ابھی میں اس کو تم تک بتا رہا ہوں, کسی اور کو مت بتانا. اور اس کے بعد جب راز فاش ہو گیا تو حضور اکرم نے فرمایا, لیکن جب اس نے راز کو فاش کر دیا تو خدا نے پیغمبر کو اس سے آگاہ کیا, اور حضور اکرم نے ان سے ایک حصہ بیان کر کے کہا کہ تم نے راز فاش کر دیا ہے. تو جواب کیا ملا پڑھیے,
پھر جب اسے باخبر کیا تو اس نے پوچھا کہ آپ کو کس نے بتایا؟ ہماری گفتگو یہاں پر ہے. حضور اکرم سے جب کوئی سوال کر رہا ہے کہ آپ کو کس نے بتایا تو وہاں سے بہت سی چیزیں ظاہر ہوتی ہیں. دل چاہتا ہے کہ بعض جملے بیان کر دوں, پھر ہوتا ہے کہ مسائل ہو جائیں گے, لیکن بعض مرتبہ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ حضور اکرم کو ایک اسپیشل عرب سمجھا جاتا تھا, اللہ کا نبی نہیں سمجھا جاتا, جملے نہیں بولتا. لیکن میری بات کو لے لیجئے, چاہیے ہوگا تو کبھی اور بیان کر دیں گے کہ رسول اکرم پر اس طرح سے ایمان نہیں تھا جس طرح سے ایمان لانا چاہیے. اور اگر آج کے بول کے ٹیلی ویژن پر گفتگو سنی ہو, اب نہیں معلوم وہ آن ایئر تھی یا آف ایئر تھی, مجھے نہیں یاد آ رہا, لیکن میرے برابر میں بیٹھے ہوئے مولانا حضرت نے کہا تھا کہ مولانا ساری باتیں تو آپ ٹیلی ویژن پہ نہ کریں نا, جیسے کہ بہت سی باتیں ہیں جو رسول اکرم کے شان میں نازل ہوئی ہیں لیکن لوگوں کے سامنے کرنے جیسی نہیں ہیں. جیسی وہ بات جو میں رمضان میں دبئی کے جیو کا پروگرام آ رہا تھا اور میں بدبختی سے وہاں بیٹھا ہوا تھا اور حضور اکرم کی شان میں جو گستاخی ہوئی تھی. اگر کوئی ہمت کر کے ان ساری چیزوں کو جمع کرے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ رسول اکرم کے بارے میں یہ کیا باتیں آتے رہیں. اور پھر رسول اکرم کے بعد ازواج رسول یا امہات المومنین سے جو باتیں ہم تک پہنچی ہیں ہماری کتابوں سے نہیں چاہیے. ہم اہل اسلام کی کتابوں سے جب چیزیں لیتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا فرق شروع سے ہی چلا آ رہا تھا کہ ایک گروہ جو اہل بیت علیہ السلام سے متمسک ہے, اور یہاں پر بھی یہ فرق نظر آتا ہے ازواج مطہرات میں بھی کہ کون کس ڈائریکشن میں کون کس ڈائریکشن میں ہے, کہ حضور اکرم نے جب اس راز کو کھول کے بتایا تو پوچھنے والی پوچھتی ہیں کہ آپ کو کس نے بتایا. اور یہ بھی قرآن کا حصہ کیوں قرار دیا؟ اللہ تعالیٰ نہ قرار دیتا, اللہ تعالیٰ نے کسی مصلحت کے تحت قرار دیا ہے. اور رسول اکرم نے کیا جواب دیا؟ نبانی اللہ العلیم الخبیر, مجھے اس نے بتایا ہے کہ جو علیم بھی ہے اور خبیر بھی. یعنی تم اگر میری بات پر یقین نہیں رکھتی ہو تو یہ جان لو مجھے اس نے بتایا ہے جو علیم بھی ہے اور جو. اچھا اب یہاں ایک سوال پوچھ, یہ بات کس نے بتائی کہ مجھے اس نے بتایا جو علیم بھی ہے خبیر بھی؟ تھوڑا سا ذہن کو چلائیں نا, رسول اللہ نے بتایا نا, اور آیت قرآن, اس پہ کیسے بھروسہ آ جاتا ہے اور اس پہ کیوں بھروسہ نہیں آتا؟ کہ جب رسول اکرم بتاتے ہیں, یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جو میں نے پہلے دن بتایا تھا حضور اکرم کے بارے میں دو نظر تھے, ایک یہ کہ جناب یہ ہمارے ہیں, گھر میں ہیں, جگہ پر ہیں, ایک وہ جو ہے کہ رسول یا نبی ہونے کی حیثیت سے جب بیان کرتے ہیں تو جب وہ آیت قرآن ہی بیان کرتے تھے تو کہا جاتا تھا ہاں یہ ساتھ ہمیں قبول ہے, جب وہ خود بیان کرتے تھے. یہ چیز وہاں سے شروع ہوئی اور آج تک منتقل ہوئی ہے, اور اس کے اثرات دونوں مسالک یا باقی سارے مسالک میں پائے جاتے ہیں. اور میں یہاں پر پتہ نہیں یہ وضاحت میں نے آپ کو پہلے دی ہے یا نہیں دی ہے کہ ہمارے اندر زیدیہ فرقہ ہے, ایک دو اور فرقے ہیں, لیکن اسماعیلیہ اور بوری فرقہ ہمارے شیعہ اثناشری سے ان کا کوئی تعلق نہیں, یہ بات واضح ہے. لیکن اہل سنت میں آج کے دور میں, پہلے کے دور کے فرقے میں نہیں بتاتا جیسے معتزلی تھے اور اشاعرہ تھے اور دوسرے تھے, آج کے دور میں اہل سنت کے جو چند فرقے ہیں ہمارے سامنے جو ہمارے ساتھ بھی بیٹھتے ہیں, ایک ہے جس کو اہل حدیث کہا جاتا ہے, ایک ہے جسے اہل سنت کہا جاتا ہے, ایک ہے جسے اہل سنت الجماعت کہا جاتا ہے, اور ایک ہے اہل حدیث غیر مقلدہ. پھر یہ تقسیم ہوتے ہیں دیوبندی میں اور بریلوی میں, اور پھر ایک اور تقسیم ہے ان کی جو چار ان کے امام ہیں ان کی بنیاد پر تقسیم ہوتے ہیں, شافعی, حنبلی, مالکی اور حنفی. یہ عقیدتی فرقے بھی ہیں اور پھر ان سے ہی اپنے فقہ بھی لیتے ہیں. پاکستان میں میجورٹی امام ابو حنیفہ کے ماننے والے ہیں, اور اگر تاریخ کوئی پڑھے اور تحقیق کرے تو آج جو امام ابو حنیفہ کا لیول قرار پایا ہے, اس زمانے میں امام ابو حنیفہ کا وہ لیول پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ لیول.
اور بعض جگہوں پر میرے استاد نے بھی اس بات کو تحقیق کر کے بتایا کہ امام ابو حنیفہ کو جو قید میں ڈالا گیا تھا وہ اہل بیت کی محبت میں ڈالا گیا، اور خود فرماتے ہیں لولا سنتان لہلک النعمان، اگر دو سال نہ ہوتے تو نعمان ہلاک ہو جاتا. یہ ہلاک ہونے والی چیزیں شروع سے آ رہی ہیں، لیکن پھر نیچے مفادات، جیسے آج دیکھیں، تیرے موقع ہے تو تھوڑا سا کھل کے بات. آج دیکھیں ہمارے یہاں ایک طرف غلو عروج پر جا رہا ہے، اور جب مولا کائنات کا نام لیتے تو کہتے ہیں علی جل جلالہ، اور مولا کائنات کو وہ مقام دیتے ہیں جو وہ خود بھی قبول نہیں کرتے. اگر اس کا سد باب نہ کیا جائے تو 100 سال بعد ہمارا بھی وہی حال ہونا شروع ہو جائے گا. اور یہ غلو آج سے نہیں ہے، یہ غلو عام معصومین کے زمانے سے ہے، اور عام معصومین نے ایسے لوگوں کو سرین کنڈیم کیا ہے. موقع رہا تو میں غالیوں کی پوری ایک ہسٹری بتانے کی کوشش کروں گا کہ یہ غلو جو ہے کہاں. لیکن آج کل اس کو اٹھایا گیا، جیسے میں ایک اور مثال دیتا ہوں، درود پڑھتے ہیں محمد والے محمد پر، ہم قرآن مجید میں ذرہ برابر بھی انحراف کے قائل نہیں. یہ جو قرآن مجید اس وقت میرے ہاتھ میں، مجھے نہیں معلوم کہاں کا پرنٹ ہوا ہوا ہے، لیکن یہی قرآن مجید ہے جو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا، اور یہی قرآن مجید ہے جو حضور اکرم نے مولا کائنات اور مولا کائنات نے ہم معصومین اور ہم تک پہنچا. نہ اس میں کوئی کمی ہے نہ اس میں کوئی زیادتی ہے. لیکن ہمارے ایک عالم دین نے کسی زمانے میں ایک کتاب لکھی فصل الخطاب، ایک تو تفسیر ہے نکن صاحب کی، اس کی بات نہیں کر رہا، ایک کتاب تھی فصل الخطاب، اس میں انہوں نے اس بات کو لکھا ہوا ہے کہ میرے پاس بہت سے شواہد ہیں اور جو انہوں نے بیان کیے کہ قرآن مجید بہت سی چیزیں جو آگے پیچھے کر دی گئی. اب عوام کیا کرے، آپ کی بات نہیں کر رہا، آپ کے لیے تو واضح ہے، اس زمانے کے عوام کیا کریں؟ ایک عالم دین اس طرح سے کرے، جیسے آج آپ کے زمانے میں ایک سو کالڈ عالم دین، اب میں اس کو عالم دین نہیں کہہ سکتا، صریحاً کہتا ہے کہ چھٹے امام کے بعد کوئی امام وغیرہ کا سلسلہ تھا ہی نہیں. اگر اولاد امام کو امام کہہ دیا گیا تو الگ بات ہے، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 10, 11, اور 12 امام کا کوئی تصور ہی نہیں پایا جاتا، اور وہ اس بات کو صریحاً کہتے ہیں کہ امام مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف جو ہے وہ بھی شیعوں نے بنایا ہوا ہے، جیسے ڈاکٹر سجیدہ صاحب فرماتے ہیں ویسے یہاں پر ہمارے یہ صاحب بھی فرماتے ہیں. تو اب کچھ لوگ ان کے ساتھ چلے، لیکن پھر انہوں نے علماء کے ساتھ بیٹھ کے گفتگو کی اور واپس آ گئے، ورنہ پھر ایک فرقہ نیا بن جاتا. لیکن ہمارے یہاں پھر بھی فرقے کم ہیں، وہاں پر فرقے بہت زیادہ. تو یہ جو فصل کتاب خطاب لکھی گئی، اس میں ان باتوں کو لکھا گیا. ہمارے بہار الانوار 110 جلدوں پر مشتمل ہے، اس میں بہت سی حدیثیں ملتی ہیں، بہت سی عجیب و غریب حدیثیں ملتی ہیں، لیکن کیا وہ ساری حدیث ہمارے لیے قابل قبول ہیں؟ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ الکافی جو ہمارے مذہب کی معتبر ترین کتاب ہے، شیخ کولینی نے اسے ترتیب دیا ہے، اور غیبت کے زمانے سے بہت نزدیک کی یہ کتاب ہے. خود شیخ کولینی فرماتے ہیں میں نے اپنی طرف سے احادیث کو جمع کیا ہے اور اوتھنٹیکیشن وائز اس کو ترتیب دیا ہے. پہلی جو حدیث ہے وہ سب سے زیادہ میری نظر میں اوتھنٹک ہے، پھر کم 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 کم، اور انہوں نے لکھ دیا کہ ہر کوئی اپنی طرف سے دیکھے. جبکہ اہل سنت میں 6 کتابیں ایسی معین کر دی گئی ہیں جن کو سیاہ ستہ کہا جاتا ہے، اور اس کی ہر حدیث کو یہ کہتے ہیں کہ صحیح ہے اور اس پر بغیر چوں چرا عمل کرنا ہے. ہمارے یہاں یہ عقیدہ نہیں ہے. ہمارے یہاں حتیٰ الکافی جو معتبر ترین کتاب سمجھی جاتی ہے، اس کے بارے میں بھی تمام علماء اور فقہ کا نظریہ یہ ہے کہ اس میں بھی ایسی حدیثیں ہیں جو سند وائز محکم نہیں ہیں. میں جعلی نہیں کہہ سکتا، ایک وقت جعلی حدیث ہے وہ میں نہیں کہتا، لیکن سند وائز محکم حدیث ہے، محکم حدیث نہیں ہے. اب اس حدیث کو اگر ہم لے لیتے ہیں اور بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو آج جو ہمارے غالی لوگ ہیں وہ بہار الانوار سے، جیسے شہادت ثالثہ کا مسئلہ لے آئے. شہادت ثالثہ کا مسئلہ کیا ہے؟ چند سال پہلے کچھ لوگوں نے آواز اٹھائی کہ ولایت امیر المومنین ہمارے دین کا جز ہے، انکار نہیں ہے. جب اذان میں ولایت امیر المومنین ہے تو نماز میں کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ اور اگر نماز میں نہیں پڑھیں گے تو آپ کا ایمان ہی کامل نہیں. انہوں نے شہادت ثالثہ کی بنیاد ڈالی،
اور اس کے بارے میں جو کچھ کہا جو کچھ کیا. اگر واقعاً شہادت ثالثہ جزء نماز ہوتی تو کسی ایک امام سے تو ہمیں ملتی. اب جب ہم آگے بڑھے تو انہوں نے ہمیں عیون اخبار رضا, یہ کتاب ہے جو نسبت دی جاتی ہے حضرت امام رضا عجل علیہ السلام سے, اسے وہ کیا جاتا ہے کہ امام علیہ السلام کی ایک حدیثوں کی کتاب ہے. بعض کا کہنا ہے کہ امام علیہ السلام نے ہی لکھی ہے, بعض کا کہنا ہے کہ نہیں, امام کی حدیثوں کو جمع کیا گیا جیسے نہج البلاغہ ہے. اس میں ایک چیپٹر ہے تحیات نماز. تحیات نماز کیا ہے؟ تحیات نماز جس پہ اہل سنت بہت زور دیتے ہیں, اور اگر آپ ان کے ساتھ جماعت نماز پڑھیں تو شہادت کے وقت اور تحیات نماز کے وقت وہ بار بار شہادت کی انگلی اٹھاتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے نماز کے ایک طریقے میں. یہ حضرات کہتے ہیں کہ اس تحیات نماز میں لکھا ہوا ہے واشهد ان اللہ نعم الرب وان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ نعم الرسول وان امیر المومنین علی ابن ابی طالب نعم المولا. درود پڑھیں. تو یہاں پر آ کے وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں امام رضا علیہ السلام نے بھی فرمایا ہے کہ یہ پڑھنا چاہیے. یہ ڈیڑھ صفحے کی تحیات ہے. کتنے صفحے کی؟ ڈیڑھ صفحے کی عربی میں تحیات ہے. اگر وہ پڑھیں گے تو پوری نماز کا ٹائم ایک طرف, اور جو پڑھ سکتا ہے پڑھے, ہم کیوں منع کریں, امام علیہ السلام نے بتایا. لیکن اس تحیات جب آپ پڑھ رہے ہوں گے تو وہ آ بھی جائے گا ساتھ. اس تحیات کو سائڈ پہ کیا اور اپنے عقیدے کی بنیاد پر ایک چیز کو ڈالا, اور اس کے بعد کہا کہ وہ تحیات پڑھیں یا نہ پڑھیں, کیونکہ امام رضا علیہ السلام نے اس کو بیان کیا ہے, اس وجہ سے تحیات میں اگر آپ تحیات نہیں بھی پڑھ رہے ہیں تو یہ شہادت ثالثہ آپ کو پڑھنی چاہیے. میرے بھائی میری بہنوں, تم مجتہدوں کو قبول نہیں کرتے ہو, تم اجتہاد کو حرام قرار دیتے ہو کہ امام علی نے فرمایا تھا کہ اجتہاد اور تقلید حرام ہے. تم کہتے ہو کہ قرآن مجید کو خود پڑھو خود سمجھو خود عمل کرو. تم کہتے ہو حدیث کو خود پڑھو خود سمجھو خود عمل کرو. اب تم آ کے سب کو کیوں کہتے ہو کہ تم تشہد شہادت ثالثہ پڑھو؟ آپ کے یہاں تو الحمدللہ علماء نے بہت زبردست میدان میں اتر کے مومنین کے ساتھ مل کر اس کو ختم کیا ہے, ورنہ پنجاب میں آپ نہیں جانتے. یہ شہادت ثالثہ والی مسجد ہے, یہ شہادت غیر ثالثہ والی مسجد ہے, اور اس مسجد کا مولانا جو ہے وہ اس کو الگ کر دیا جاتا ہے, اس کو الگ کر دیا جاتا ہے. بہت بڑی مصیبت ہے. یہ کیا ہوتا ہے کہ جب دین میں لوگ اپنی طرح سے چیزیں ڈالنا شروع کر دیتے ہیں, اور اخباریت جس طرح سے اس وقت لائی جا رہی ہے, اخباریت کا عنوان بھی یہی ہے کہ آپ خود قرآن و سنت سے اپنے عمل کو فائنل کیجیے اور آگے بڑھیں. ہمارا سوال یہ ہے کہ 20-20 سال حوزے میں پڑھنے کے بعد بھی بعض مرتبہ قرآن مجید کی آیات نہیں سمجھ آتی ہیں, پھر ہم تفسیر اور تشریح, اور ابھی بھی جب آپ کے لیے تفسیر تیار کر رہا تھا تو باقاعدہ مطالعہ کرنا پڑا, مطالب کو الگ الگ جگہوں سے ڈھونڈنا پڑا کہ کہاں پر کیا لکھا ہوا ہے, اور اس کے بعد آپ عوام سے کہہ رہے ہیں کہ جس کے پاس قرآن مجید پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے, جس کے پاس حدیث کی کتاب, ہم میں سے اکثر ایسے ہیں جن کو حدیث کی کتاب کا زیادہ علم بھی نہیں ہوگا, ٹھیک ہے ابھی ترجمہ ہو گئی. تو یہ بات واضح ہے کہ دین کے اندر آج کے زمانے میں بہت زیادہ رخنا پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جیسے معصومین کے زمانے میں کی جاتی تھی. اور اس کی وجہ صرف یہ کہ آج مکتب اہل بیت علیہ السلام نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ اگر دنیا کی شیطانی طاقتوں کا کوئی مقابلہ کر سکتا ہے وہ صرف مکتب اہل بیت علیہ السلام. اور آپ نے آج دیکھ لیا الحمدللہ حزب اللہ لبنان نے کتنی بڑی کامیابی حاصل کی, ہمارے لیے فخر کی بات, اور یہ ہمارے میرے تو یہ عقیدے کا جز بن گیا ہے کہ جب آپ اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, کہ تم ہمیں مارنے جاؤ گے تو ہم یا علی یا حسین کر کے تمہیں ایسا ماریں گے کہ تم فرار کرتے جاؤ گے. آج سے 8 سال پہلے کی بات ہے جب اسرائیل کو لبنان سے نکالا گیا, اس کے بعد الحمدللہ عراق سے داعش کو, داعش جیسی خونخوار فوج کو عراق کے شیعہ اور سنی مل کر باہر نکال دیتے ہیں. امریکہ جیسے مفاد پرست جو صرف عراق کو لوٹنے آیا تھا, سونا لے گیا, ڈالرز لے گیا, اینٹیکس لے گیا, اس کو بھی مار کے بھگایا گیا ہے. یہ کون سی طاقت ہے؟ ایران میں شہنشاہ جو امریکہ کا پولیس مین تھا اس کو مار کے بھگایا گیا, یہ کون سی طاقت ہے؟ یہ صرف
اہل بیت علیہ السلام کی ہدایت و رہنمائی اور مولا کائنات کی ولایت ہے جس پر چلتے ہوئے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. اور آج آپ کو پاکستان میں بھی الحمدللہ یہ موقع ملا ہوا ہے کہ شیعہ سنی متحد ہو کر آگے بڑھ رہے ہیں. اور یہ کسی نے اعتراض کیا کہ مولانا اتنا سیاست میں آپ کیوں جا رہے ہیں, یہ آپ سیاست آپ کو زیب نہیں دیتی. مسئلہ سیاست کا نہیں ہے, صرف یہ بتائیے کہ ہمارے ایک عمل سے, تاریخی جملہ کہہ رہا ہوں, 1.5 سے 2 کروڑ مسلمان ہمیں مسلمان بھائی سمجھنے لگیں اور ہم سے نزدیک ہو جائیں, تو کیا سب سے بڑی زندگی کی عبادت نہیں انجام دی ہم؟ لیکن مشکلات, مسائل, میں اس سیاسی پلیٹ فارم کی بات نہیں کرتا, اس کو چھوڑ دیجیے, جب موقع آئے گا تب ہم ایم ایم اے کی بات کریں گے کہ کیا ہے کیا نہیں. لیکن اس ایک مینار پاکستان کے پروگرام سے جو پیغام گیا ہے پوری دنیا میں, اور ہم نے وہاں پر دیکھا دیوبندی مسلک, اہل حدیث مسلک, بریلوی مسلک, جناب تمام آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جلسے کی تیاری کر رہے ہیں, ایک دوسرے سے عزت و احترام سے مل رہے ہیں, ایک دوسرے کا خیال رکھ رہے ہیں. یہ اب دیکھیں نا, میں نے آج جمعے کے خطبے میں بھی کہا, پلیز جمعے کا خطبہ زہرا اکیڈمی کی فیس بک سے ذرا سن لیا کیجئے تاکہ آپ کو کچھ اندازہ ہو. ہفتے میں ایک مرتبہ کوشش کرتا ہوں کہ آدھا گھنٹہ 40 منٹ میں پوری پولیٹیکل سچویشن کی سمری دوں. کہ اس وقت سپاہ صحابہ اور لشکر جنگوی, آپ نے دیکھا کل یا پرسوں ایک کرنل کو کوئٹہ میں شہید کیا گیا. کس کو وہ پکڑنے گئے تھے؟ لشکر جنگوی کو پکڑنے گئے تھے. لشکر جنگوی کون ہے جو آپ کے جوانوں کو شہید کرتے رہے ہیں؟ لشکر جنگوی کی ماں کون ہے؟ سپاہی صحابہ ہے, جو اس وقت سخت چڑی ہوئی ہے. اگر آپ سپاہی صحابہ کی ویب سائٹس پہ جائیں, فیس بک, سوشل میڈیا پہ جائیں, آپ حیران ہو جائیں گے. اس وقت وہ اتنی گالیاں دے رہے ہیں پانچوں پانچ پارٹیوں کے لیڈرز کو, اور خاص کر اپنے لیڈروں کو. کیوں؟ اس لیے کہ کروڑوں نہیں, اربوں روپے نہیں, اربوں ڈالر خرچ کیے گئے کہ کسی طرح سے پاکستان کے شیعوں کو کافر قرار دے دیا جائے. ان کی پوری کوشش یہ تھی کہ ہمیں احمدیوں کے لیول پر لے جایا جائے, وہ ان کی کوشش تھی. اور ہمارے اندر بھی یہ جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کی, انہوں نے بھی بھرپور کوشش کی. یعنی ہمارے پاس سپریم کورٹ کی طرف جانے والی ایک فائل کی پورا سیٹ آیا ہے, اس سے زیادہ بڑا ہے, اور اس میں یہ پروف ڈالے گئے ہیں کہ شیعہ ان بنیاد پر کافر ہیں. آپ کو اندازہ ہے کہ اگر شیعہ کافر ثابت ہو جائے تو آپ کا کیا حال ہوگا, میرا کیا حال ہوگا, آپ کا؟ اور قتل ہونا بڑی بات نہیں ہے, آپ عزاداری اس طرح سے نہیں کر سکیں گے. دیکھ لیجئے, احمدیوں کی مسجدوں سے اذان ناٹ الاؤڈ, احمدیوں کو اپنے چار دیواری سے باہر کچھ کرنے کی اجازت نہیں. ساری سازش یہ ہے کہ کسی طرح سے شیعوں کو چار دیواری میں بند کر دو, ان کو کافر قرار دے دو. لیکن الحمدللہ 25 سال میں آپ نے جنازے بھی اٹھائے, شہدا ہمارے آنکھوں کا, سروں کا تاج ہیں, شہدا کی فیملیز ہماری آنکھوں کا نور ہیں, آنکھوں کی ٹھنڈک, انہوں نے برداشت کیا, صبر کیا. آج وہ دن آ گیا الحمدللہ کہ جب کافر کافر کے نعرے لگانے والے ایک سائڈ پہ چلے گئے, اور الحمدللہ رب العالمین ہم کھلے دل سے بہت ہی ڈٹ کر ان لوگوں کے سامنے کہ جن کے ذہنوں میں یہ ڈالا گیا ہے کہ ان کا قرآن الگ ہے, ان کی نماز الگ ہے, ان کے روزے الگ ہیں, جب ہم نے 7 نماز پڑھی, جب ایک پورے علماء کا گروہ چند سال پہلے ساجد نقوی صاحب کے گھر آیا تھا تو انہوں نے لائبریری میں بٹھایا تھا, ساجد صاحب چائے لینے گئے, قائد محترم چائے لینے گئے, تو جب واپس آئے تو انہوں نے دیکھا سارے قرآن باہر پڑھے ہیں. کاغذ صاحب نے پوچھا خیریت, کام ڈھونڈ رہے تھے وہ آپ کے 40 پاروں والا قرآن کہاں ہے؟ یہ تو حقیقت, ان کے یہی جو علماء ہاتھ پکڑے کھڑے ہیں ان میں سے کچھ موجود تھے. دیکھا وہ 40 پارے والا قرآن کا کہا, ہمارے گھر سارے شیعوں کے گھر تلاش کیجیے, اگر آپ کو ملے تو مجھے بھی ایک لا کے دیجیے گا. تو جہاں پر لوگوں کے ذہنوں میں یہ ڈالا گیا ہے کہ شام غریبہ میں اپنے بچوں کو کاٹ کے کھاتے ہیں, اس کا خون پیتے ہیں, شام غریبہ میں یہ حرام کام کرتے ہیں, جہاں پر جو چیزیں ڈالی گئی ہیں, وہاں پر اگر آج 1.5 سے 2 کروڑ لوگوں کے ذہن میں یہ بات واضح ہو جائے کہ شیعہ مشرک نہیں ہیں, شیعہ اللہ کو ایک مانتے ہیں, رسول کو اللہ کا آخری نبی مانتے ہیں, اور اہل بیت کو اپنا امام مانتے ہیں, وہاں پر ان کے لیے کوئی مشکل نہیں. درود پڑھ دیں محمد والے. بہرحال ہم یہاں پر پہنچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں زوجات کو شدیداً تنبیہ کی ہے, اور 2-4 منٹ میرے پاس ہیں, میں اس کو ایک نتیجے تک پہنچا دوں. تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب نبی نے راز بیان کیا
اور راز کھول دیا گیا اور حضور اکرم نے فرمایا تو پوچھا گیا کہ کس نے تم کو بتایا آپ نے فرمایا کہ مجھے علیم اور خبیر نے بتایا اگلی آیت چار نمبر اور پھر گفتگو ختم اور وہ یہ کہ ان تتوبہ اب اللہ تعالیٰ رسول اکرم سے نہیں کہہ رہے ہیں کہ میرے حبیب ان سے کہہ دو ڈائریکٹ ان تتوبہ اور ابھی شاید پتہ نہیں کیا وجہ نظر نہیں آ رہا ہے یہاں پر تتوبہ عربی میں سنگولر ڈبل تھری اینڈ مور دین تھری کو پلورل کہتے ہیں دو کو پلورل نہیں کہتے ہیں تو جب دو کا لفظ استعمال ہونا ہوتا ہے تو آخر میں الف لگتا ہے وہ پھر انشاءاللہ کل کھلا ہوگا تو آپ کو بتا دوں گا سمجھا دوں گا حضور اکرم نے نہیں فرمایا ان تتو یعنی تم ساری نہیں اگر تم دونوں نے توبہ کی صریحاً یعنی تم دونوں نے ایسا کام کیا ہے جو آگے نہیں بولتا توبہ کب ذریعہ ہوتی ہے جاگ رہے ہیں سو رہے ہیں ہاں توبہ کب چاہیے ہوتی استغفر اللہ ربی ہوتا ہے جب کوئی گناہ ہوا ہو تب توبہ چاہیے اگر تم دونوں نے توبہ کیا اللہ فقط سخت قلوب و کما تو تم جان لو کہ تمہارے دل حق سے پھر گئے توبہ کرنا تمہارے لیے ضروری ہے وہ ان تظاہرا علیہ اور اگر اب بھی تم اس پہ باقی رہی تظاہرا یعنی تم اسی چیز پہ باقی رہی کون سی چیز ہے جس پہ باقی رہنے کی بات ہو رہی سوچا آپ نے رسول کے راز کھولنے کی رسول کو اگر تم اس بات پر باقی رہیں تظاہرا پھر دو کو کہا ہے باقیوں کو نہیں کہا ہے کتنی موجود ہیں اس وقت چھ یا سات تو موجود ہیں کیونکہ باقی دو تین بعد میں ہوئیں پانچ یا چھ چھ سات شاید نہیں پانچ یا چھ وہ ان تظاہرا علیہ تو یہ جان لو کہ رسول کا فإن اللہ رسول کا اللہ جو ہے نا وہ رسول کا مولا بھی ہے رسول کی مدد کرنا بھی جانتا ہے وہ جبرائیل اور اگر تم سمجھتے ہو کہ رسول اکیلا ہے تو میرا جبرائیل بھی رسول کے ساتھ اور اگر تم سمجھتے ہو تو کہ تم رسول کے ساتھ کچھ کر سکتے ہو تو صالح مومنین صالح مومنین کون ہیں جو اس وقت رسول اکرم کے پاس ہیں اس آیت کو اپنے اندر رکھ لیجئے اگر تم دونوں نے توبہ نہیں کی تو یہ جان لو اور اسی پہ باقی رہے تو اللہ بھی رسول کا مولا ہے جبرائیل بھی رسول کا مولا ہے اور صالح مومنین کون ہے صالح مومنین سوائے مولا کائنات اور جناب زہرہ کے جو ساتھ ہیں یہ بعض مرتبہ ہو جاتا ہے ہم مولا کائنات کو یاد کر لیتے ہیں جناب زہرہ کو یاد نہیں کرتے کوئی کمی نہیں چھوڑی اس خاتون نے کوئی کمی نہیں چھوڑی جتنی زحمتیں اٹھائیں خاتون ہونے کے باوجود جتنے تانے سنے ہیں آیت سمجھ رہے ہیں نا اس سے زیادہ کھل کے کیا کروں کس نے کیا کیا تانے دیے اور کتنا حسد کیا ہے آپ سے بیٹی سے محبت کا وہ عروج ہے کہ جب جنگ پہ جا رہے ہیں غزبے پہ جا رہے ہیں تو آخری خدا حافظی بیٹی سے ہوگی اور آتے وقت پہلی ملاقات بیٹی سے ہوگی اپنی جگہ پر بیٹی کو بٹھایا جائے گا تو جب مولا کائنات کی بات آئے رسول اکرم کے سلسلے میں تو یہ یاد رکھیے گا کہ ساتھ ساتھ رہیں جب سے آپ دنیا میں تشریف لائیں تب سے رسول اکرم کے وصال تک جس طرح مولا کائنات ساتھ ساتھ رہے اس طرح جناب بھی ساتھ رہی ہیں اور ملائکہ بھی اللہ فرماتا ہے ان کی مدد کے لیے بعد ذالک ظہیرہ تو تم میرے حبیب کو اکیلا مت سمجھنا بلکہ میرے ملائکہ اس کے ساتھ ہیں اور صالح مومنین جو ہیں وہ رسول کا ساتھ دیتے رہیں گے یہاں سے ہم سمجھتے ہیں اس بات کو ہم واضح کر سکیں اور یہاں سے ہم یہ درس لے رہے ہیں کہ رسول اکرم کی زندگی بڑی سخت گزرتی تھی اور تھے کچھ لوگ جو باہر بھی اذیت پہنچاتے تھے اور تھے کچھ لوگ جو کہیں اور بھی اذیت پہنچاتے تھے پالنے والے تجھے محمد والے محمد کا واسطہ ہمیں ان لوگوں سے دور رکھ جس نے رسول اکرم کو اذیت پہنچائی ہو ہماری عبادتوں کو قبول فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمیں رسول کی اطاعت اور اہل بیت کی محبت پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما پالنے والے ہمارے ان چھوٹے چھوٹے اعمالوں کو قبولیت کا شرف عطا فرما ہماری نسلوں کی اصلاح فرما جہاں جہاں مومنین ان کی جان مال آبرو کی حفاظت فرما شب قدر کی فضیلتیں ہمیں عطا فرما دے زمانے کے امام کو ہم سے راضی فرما ان کے ظہور میں تعجیل فرما تمام ارواح مومن مومنات شہداء صلحاء آپ سب کے مرحومین وہ لوگ جن کا کوئی یاد کرنے والا نہیں ان کے لیے فاتحہ بسم اللہ الرحمن الحمد للہ رب بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ھو اللہ احد
اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد ایک مسئلہ ٹی وی پہ ڈسکس ہوا تھا شاید پوری طرح سے کلیئر نہ کر سکوں کہ روزے کے دوران انجیکشن لگایا جا سکتا ہے اگر علاج کے لیے ڈرپ لگانی ہے ڈرپ لگا سکتے ہیں صرف طاقت کے لیے اس کو ایوائڈ کرنا چاہیے باقی بلڈ ٹیسٹ کرانا یا کسی قسم کا ٹیسٹ کرانا اس میں کوئی حرج نہیں ہے اور اگر صحت کے لیے ٹیسٹ کرانے کے لیے کچھ منہ سے لینا بھی پڑے تو اس میں قطعاً کوئی حرج نہیں ہے وہ روزہ چلا جائے گا اگر منہ سے کوئی چیز داخل ہوئی یا ناک سے آپ نے پیٹ میں کوئی چیز ڈلوائی تو وہ روزہ چلا جائے گا اس کی قضا بعد میں کر لیں لیکن اس کے علاوہ انجیکشنز لگانا ڈرپ لگانا علاج کے لیے اینٹی بایوٹک کسی کی چل رہی ہے یا بلڈ لینا شریعت میں اس میں اجازت ہے اس میں کسی قسم کی کوئی قباحت نہیں صرف پمپ کے بارے میں کہ اگر پمپ کے ذرات ایسا پمپ ہے کہ جس کے ذرات حلق سے نیچے اترتے ہیں پیٹ کی طرف اگر لنگز میں جاتے ہیں تو ٹھیک ہے لیکن اگر حلق سے نیچے اترتے ہیں تو پھر احتیاط کرنی ہو اگر اس کے بغیر نہیں رہ سکتے تو اس کے بغیر روزہ ہم آپ روزہ نہ رکھیں اپنا علاج کروائیں بعد میں اگر ممکن ہو تو وہاں پر آپ قضا کر لیں اور ممکن نہ ہو تو فدیہ دے دیں درود پڑھ دیں محمد والے